बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी मई 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का अहवाल मुकम्मल बयान करने से पहले एक बात क्लियर करना चाह रहा हूँ कि इस बार मंथली प्रेडिक्शंस थोड़ी सी लेट ज़रूर हुई हैं, लेकिन उसकी वजह यह थी कि हम अपनी बहुत सारी मज़ीद रिसर्चेस के ऊपर काम कर रहे थे, और जैसे ये मंथली प्रेडिक्शंस अपलोड होंगी उसके बाद आप हमारी मज़ीद रिसर्चेस भी देखेंगे। मंथली प्रेडिक्शंस की तफसील बयान करने से पहले मैं अक्सर कोशिश करता हूं कि वो जो सवालात आप अक्सर हमसे पूछते हैं उनका भी जवाब दे दिया जाए। सबसे पहला सवाल जो आप पूछते हैं कि ये सन साइन के हवाले से प्रेडिक्शंस होती हैं या मून साइन के हवाले से प्रेडिक्शन होती है। तो ये वीडियोस जब हम इसको मुकम्मल तौर पे फाइनलाइज करते हैं तो सन साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को देख के फाइनलाइज करते हैं और मून साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को देख के इसको फाइनलाइज करते हैं। यानी ये वीडियोस जो है वो इक्वली बेनिफिशियल होती हैं, सन साइन के हवाले से भी और मून साइन के हवाले से भी। दोनों हवालों से ये वीडियोस आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि चूँकि ये प्रेडिक्शंस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे बनाई जाती है। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शन एज़ इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये पार्शली असरअंदाज होती हैं और कुछ लोगों के ऊपर बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती। तो फिर उसके लिए जो है हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो फिर नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, इसी नंबर के ऊपर रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको केटर करेंगे। और नाज़रीन, जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें। और ख़ास तौर पर ये जो आपकी मोहब्बत का एहसास हम तक पहुँचता है ना, ये हमें और ज़्यादा बेहतर से बेहतर काम करने की एनर्जी देता है। आपकी मोहब्बत का एहसास आपके कमेंट्स में, आपके मैसेजेस में और आपकी लाइकिंग्स में जो है वो हम तक पहुंचता है। तो मैं बार बार आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक ज़रूर पहुँचाते रहें। इंशाल्लाह हम आपको कोशिश करेंगे कि जितनी बेहतर से बेहतर रिसर्च आप तक पहुँचाई जा सके वो पहुँचाते रहें। अब बात करते हैं निज़ाम बुरूज के छठे स्टार वर्गो की। वर्गो के लिए मई 2026 मजमूई तौर पर एवरेज या मिला जुला जो है वो महीना साबित हो सकता है। सन की एनर्जी इनके अंदर जो है वो काफ़ी जो है ना वो मैच्योरिटी ला रही है। इसके अलावा इनके अंदर एतमाद बहुत आ रहा है, लेकिन इस वक्त जो जज्बातियत बन रही है वो गैर मतवाज़न फैसले यानी इम्बैलेंस्ड फैसले करवा सकती है और मसाइल भी पैदा कर सकती है। इसलिए थोड़ा सा एहतियात कीजिए। इस महीने सन के जो इम्पैक्ट्स हैं वो मुकम्मल तौर पे मुवाफिक नहीं हैं। हाँ, मिले जुले हैं, बिल्कुल बुरे भी नहीं हैं और बिल्कुल बहुत ज़्यादा अच्छे भी नहीं हैं। मार्स इनके लिए हिम्मत और ताकत जो है वो दे रहा है। कुछ तनाज़ात, कुछ दबाव थोड़ा बहुत बढ़ेगा, लेकिन ओवरऑल इनके लिए चीज़ें ठीक रहेंगी। लेकिन इस वक्त तनाज़ात और ख़ास तौर पे दबाव को फेस करना जो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मार्स हिम्मत और ताकत दे रहा है, लेकिन तनाज़ात और दबाव, मैं बार बार कह रहा हूँ, तनाज़ात और दबाव जितना आप अवॉइड कर सकते हैं उतना आप कर लें। महीने के आगाज़ और जो है वो आखिर के जो दिन है, यानी बिल्कुल शुरू के दिन और बिल्कुल आखिर के दिन, उसमें मार्स मुकम्मल तौर पर मुवाफिक नहीं होगा। कुछ मामलात में मामूली फ़ायदा होगा और कुछ मामलात में नुकसान भी हो सकता है। मरकरी विजडम और समझबूझ जो है उसको बढ़ा रहा है। फर्स्ट हाफ में इसके बेहतरीन नताइज जो है वो देखने को मिलेंगे, लेकिन सेकंड हाफ में ये असरात कमज़ोर हो जाएंगे। जुपिटर तरक्की और रहनुमाई जो है वो देता हुआ नज़र आ रहा है इस महीने में। इसके असरात एवरेज या एवरेज से थोड़े से बेहतर होंगे। वीनस मोहब्बत और खुशी भी देता हुआ नज़र आ रहा है इस महीने में। मुकम्मल तौर पर बड़ा मजबूत असर इसका आपको अपनी लाइफ में नज़र आएगा। सैटर्न मेहनत, दबाव और ताख़ीर जो है ये पैदा कर सकता है और छोटी मोटी मायूसी भी ला सकता है। राहु अचानक कामयाबियां देगा, मुश्किल काम आसान बनाने में मदद करेगा और इस महीने में पॉजिटिव इम्पैक्ट आपके ऊपर बना रहेगा। केतु उलझन, दूरी और नुकसान थोड़ा बहुत पैदा कर सकता है। इससे जो है वो पॉजिटिव नताइज की तवक्को जो है वो इस वक्त नहीं की जा सकती, लेकिन ओवरऑल चीज़ें ठीक रहेंगी। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के लिहाज से महीना कुछ थोड़ा बहुत मुश्किल ज़रूर हो सकता है, लेकिन रिजल्ट ओरिएंटेड रहेगा। महीने का फर्स्ट हाफ जो है वो आपको अपनी मेहनत का फल मिलता हुआ नज़र आएगा। काम के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत और कोशिश करने की ज़रूरत पेश आएगी। महीने के वस्त में यानी दरमियान के 10 दिनों में रिजल्ट्स थोड़े से वीक या डिले हो सकते हैं, लेकिन ओवरऑल चीज़ें ठीक होंगी। गैर ज़रूरी भाग दौड़ या जो है वो मसरूफियत बढ़ सकती है। कारोबार के लिए हालात बहरहाल बेहतर हैं और जो है वो एवरेज या एवरेज से बेहतर रहेंगे। सैटर्न और मार्स की वजह से काम में मुश्किलात आ सकती हैं। हो सकता है आपके बनते बनते काम थोड़ा सा रुक जाए, हो सकता है कि आपकी जो तरक्की आपको फौरी मिलनी थी वो ना मिले,
ہو سکتا ہے کہ کوئی رزلٹس فوری ملنے تھے وہ نہ ملیں، لیکن آہستہ آہستہ ملتے ضرور رہیں گے۔ نوکری پیشہ افراد کو جو ہے وہ زیادہ محنت کی ضرورت ہے کاروباری افراد کی نسبت۔ راہو کی مدد سے مشکل کام بہرحال اچھے طریقے سے مکمل ہو سکتے ہیں۔ مجموعی طور پہ مہینہ مشکل لیکن مشکل کے ساتھ کامیابیوں سے بھرا ہوا ہو سکتا ہے۔ فائنینسز کی بات کر لیں تو مالی معاملات میں مہینے کا فرسٹ ہاف بہت بہتر ہے۔ 14 مئی کے بعد مالی فائدے جو ہیں وہ حاصل ہونے کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ ہاں، غیر ضروری اخراجات بھی بڑھ جائیں گے، جس کی وجہ سے اخراجات میں اضافے کی وجہ سے بجٹ آؤٹ ہو سکتا ہے، اور اس مہینے میں سب سے زیادہ ضروری چیز یہ ہوگی کہ اپنے اخراجات کو قابو میں رکھا جائے۔ مارس کے اثرات کی وجہ سے کبھی کبھی فائنینشیل کرنچ یا فائنینشیل دباؤ آ سکتا ہے، لیکن وہ بہت بڑا نہیں ہوگا۔ مجموعی طور پہ آمدنی اور اخراجات دونوں جو ہے وہ بڑھتے رہیں گے، آمدنی بھی آتی رہے گی اور اخراجات بھی بڑھتے رہیں گے۔ اگر سمجھداری سے خرچ کیا جائے تو فائنینشیل بیلنس آؤٹ نہیں ہوگا۔ مجموعی طور پہ مالی معاملات ایوریج یا ایوریج سے بہتر ہو سکتے ہیں۔ لو میرجز، پرسنل ریلیشن شپ کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں مہینے کا فرسٹ ہاف بہت بہتر ہے۔ وینس کے اثرات محبت میں بہت بہتری لا سکتے ہیں۔ مہینے کے دوسرے حصے میں بہرحال احتیاط کرنی بڑی ضروری ہے، اور ریلیشن شپ میں خاص طور کے اوپر ریلیشن شپ میں اپنی حدود، ایک دوسرے کی عزت اور لائلٹی، اس کا بہت احترام کرنا پڑے گا، ورنہ حالات خراب ہو جائیں گے، کیونکہ نیگیٹو ریلیشنز کی پیک بن سکتی ہے۔ اور ایسی صورت میں اگر آپ کو کسی ایک آفس میں یا ایک ورک پلیس پہ آپ ہیں اور وہاں سے کسی سے آپ کو محبت ہے تو پھر بہت احتیاط کریں، کیونکہ ایسی صورت میں چیزیں الجھ سکتی ہیں۔ اس وقت سب سے زیادہ ضروری ہے کام اور محبت کو بالکل علیحدہ علیحدہ رکھیں۔ لاپرواہی کی صورت میں آپ کے دفتر میں مسائل ہو سکتے ہیں، اور ایسی صورت میں آپ کی عزت کے اوپر بھی حرف آ سکتا ہے۔ منگنی یا شادی کے لیے وقت ایوریج ہے، کوئی ملا جلا نتیجہ ہو سکتا ہے، خاص طور پہ لو میرجز میں جو ہے وہ دباؤ آ سکتا ہے۔ ارینج میرجز میں یہ چیزیں نسبتاً کم ہوں گی۔ شادی شدہ زندگی کے لیے بھی یہ مہینہ جو ہے وہ تھوڑا سا ویک ہو سکتا ہے۔ مہینے کے آغاز میں اختلافات یا تناؤ ہو سکتا ہے، لیکن سیکنڈ ہاف میں بہتر ہو جائے گا۔ اس وقت شریک حیات کے ساتھ ہم آہنگی برقرار رکھنا بڑا ضروری ہوگا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بڑا بننے کا موقع نہ دیں، اور کسی تیسرے فرد کی مداخلت سے بچیں، وہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ مجموعی طور پہ جو ہے محبت کے حوالے سے یہ مہینہ ایوریج یا ایوریج سے بہتر ہے۔ ازدواجی زندگی میں ایک ہی چیز کی احتیاط کرنی ہے، اپنے رشتوں کی عزت رکھنی ہے اور اپنے رشتوں سے لائل رہنا ہے۔ نیگیٹو ریلیشنز بہت زیادہ نقصان دہ ہوں گے اس مہینے میں خاص طور پہ۔ فیملی اینڈ فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی کے لیے مہینہ کافی بہتر ہے۔ گھر میں ہم آہنگی اور سکون برقرار رہ سکتا ہے۔ 11 مئی تک بعض اوقات اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن اوورال چیزیں ٹھیک ہیں۔ وینس کی پازیٹیوٹی جو ہے نا وہ آپ کے خاندانی تعلقات میں کافی بہتری لا رہی ہے۔ جوپیٹر کی مدد سے گھر میں سکون رہے گا، لیکن اس وقت سب سے زیادہ ضروری ہے کہ اپنے آپ کو اللہ کے قریب کریں اور اپنے رشتوں کی، میں بار بار کہہ رہا ہوں، عزت کریں۔ مہینے کے سیکنڈ ہاف میں جو ہے نا خاص طور پہ اس کے جو بعد کا حصہ ہے اس میں احتیاط ضروری ہے، خاص طور پہ اپنے سبلنگس کے ساتھ، اپنے جو ہے نا وہ والدین یا اپنے جو خاندان کے بزرگ ہیں ان سے جو ہے وہ تھوڑا بہت تنازع ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپ بحث نہ کریں اور چیزوں کو بڑے طریقے سے حل کریں تو انتہائی شاندار نتائج بھی مل سکتے ہیں۔ مجموعی طور پہ خاندانی زندگی بہتر ہے۔ کوئی نہ کوئی ایسا ایونٹ ضرور بنے گا جس میں خاندان اکٹھا ہوگا، اور اس میں کوئی بڑی پریشانی تو بالکل نہیں ہوگی۔ بعض ذرا احتیاط سے پیار سے آگے بڑھتے جائیں تو پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ کوئی زیادہ اچھا نہیں ہے۔ کسی بھی قسم کی لاپرواہی نقصان دے سکتی ہے ہیلتھ کے حوالے سے۔ سر درد، بخار یا کندھوں پہ یا سر کے اوپر کوئی چوٹ لگنے کے اشارے نظر آ رہے ہیں، اس لیے کچھ جو ہے نا کچھ چیزیں الجھ سکتی ہیں، اور خاص طور پہ سیکنڈ ہاف میں جو ہے نا مہینے کا جو دوسرا حصہ ہے اس میں چیزیں الجھ سکتی ہیں۔ فرسٹ ہاف بہتر رہے گا، سیکنڈ ہاف میں بہت احتیاط کرنی پڑے گی، خاص طور کے اوپر جب آپ اونچائی کی طرف جا رہے ہوں۔ اونچائی کا اینگل جو ہے نا وہ کسی بھی کام میں، آپ کی فیکٹریز میں، آپ کے گھر میں، آپ کے دفتر میں، کہیں بھی اونچائی کا فیکٹر آپ کو نقصان دے سکتا ہے، اور ایسی صورت میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کو کوئی بیماری ہے تو وہ تھوڑی بہت فلیئر ہو سکتی ہے۔ اس لیے اپنے اگر پہلے سے کوئی بیمار ہے تو اپنی دوائی کا، اپنی ہائیجین کا، اپنی جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ پرہیز وغیرہ کا بہت دھیان رکھیں۔ مجموعی طور پہ احتیاط کریں گے تو بہت بہتر رہیں گے۔ لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 9 ہے۔ جیم سٹون کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں لیپس لازولی یعنی لاجورد آپ کے لیے بہترین پتھر ثابت ہوگا۔
صدقے کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں یلو زرد رنگ کا کپڑا جو ہے وہ آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ سپورٹیو ہوگا، اور اس کے ساتھ دودھ کا صدقہ، یعنی یا زرد کپڑے کا یا دودھ کا صدقہ دے دیں، انشاءاللہ بہت سکون ہوگا آپ کی زندگی میں۔ لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو بدھ کا دن بہت زیادہ لکی ہے، اور سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو سورہ العادیات آپ کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ناظرین، جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے وہ ہے سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت، ان کے اہل بیت سے، ان کے خاندان سے، ان کی ذات سے محبت، اور اس محبت کا سب سے بڑا اظہار ہے درود پاک۔ سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کی بارگاہ میں اگر آپ درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، عقیدت، پیار، خلوص کے ساتھ، جتنی محبت کے ساتھ آپ جو ہے وہ نذرانہ پیش کر سکتے ہیں وہ پیش کریں، اور پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے، کیونکہ درود پاک جو ہے وہ ہے جس کے بارے میں سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر تم صرف درود پڑھو تو تمہارے ہر کام کے لیے تمہارے لیے بہت کافی ہے۔ تو درود پاک جو ہے وہ ضرور پڑھیں اور پھر دیکھیں اللہ کیا کرتا ہے۔ اور ناظرین، میں دوبارہ یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پوش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں، اور خاص طور پہ اپنی محبت کا اظہار جو ہے وہ ہم تک ضرور پہنچاتے رہیں۔ آپ کی محبت کا جو احساس ہے، وہ آپ کی محبت کا جو اظہار ہے، وہ جب ہم تک پہنچتا ہے نا تو ہمیں یہ بہت انرجی دیتا ہے۔ ہمیں آپ کے کمنٹس کا، آپ کی محبت کا، آپ کے میسیجز کا انتظار رہے گا۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔